بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قربانی کرنے کا طریقہ اور اس کی دعا۔ قربانی سے پہلے جانور کو چارہ پانی دے دے، چھری اچھی طرح تیز کر لے اور پھر جانور کو بائیں پہلو پر لٹا کر اسے قبلہ رخ کر لے۔ پھر قربانی کرنے والا اپنا دائیں پاؤں اس کے پہلو پر رکھ کر تیز چھری سے جلدی سے ذبح کر دے۔ ذبح کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھے: انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض على ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين اللهم منك ولك بسم الله الله أكبر۔ پھر یہ دعا پڑھ کر ذبح کر دے۔ ذبح میں تین یا چار رگے کٹنی چاہیے۔ پھر ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھے: اللهم تقبله مني كما تقبلت من حبيبك محمد وخليلك ابراهيم عليهما السلام۔ اگر ذبح کرنے والا کوئی اور ہو تو منی کی جگہ من کہہ کر ان تمام افراد کا نام لے جو قربانی میں شریک ہے۔